السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام و سید سعید والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد آج کی گفتگو کا عنوان ہے کہ چاند اللہ کی نشانی اور اس کا فرما بردار چاند اللہ کی نشانی اس کا مطلب کیا ہوتا ہے یعنی اللہ رب العالمین نے اپنی مخلوقات کو اس اعتبار سے بنایا ہے کہ اگر ہم اس میں غور کریں تو اللہ کو پہچان سکتے ہیں تو چاند بھی ان نشانیوں میں سے ایک نشانی کہ اگر اس نشانی پر چاند سے متعلق غور و فکر کریں تو ایک احساس پیدا ہوگا کہ آخر اس کا خالق کون آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا اللہ رب العالمین کا اشاد ہے وَمِنْ آیات اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لا ولا للشمس ولا للقمر اللہ خلاق ہن انکن ان عیہ ہوتاب تعبدون اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کی نشانیوں میں سے رات دن سورج اور چاند یہ سب اللہ کی ہیں لا لاتسدالش للشمس ولا للقمر نہ تو سورج کو سجدہ کرو اور نہ ہی چاند کو سجدہ کرو وسد اللہ خل قن ان کن تم عیہ اور اللہ ہی کو سجدہ کرو جس نے ان کو پیدا کیا ہے اگر تم واقعی عبادت کرنے والے ہو اس آیت کریمہ میں رات دن سورج اور چاند ان چاروں کو اللہ رب العالمین نے اپنی نشانی بیان فرمائی جب چاند جیسے عظیم مخلوق کو ہم دیکھتے ہیں اور اتنی بلندی پر دیکھتے ہیں چمک رہا ہے پورے آب و تاب کے ساتھ اور ایک چیز کی پوری پابندی کے ساتھ اللہ نے جو نظام اس کے لیے بنایا ہے اس نظام کے تحت وہ طلوع ہوتا ہے اور وہ غروب ہوتا ہے اور پھر اللہ رب العالمین کے کنٹرول میں رہتا ہے تو ایک احساس جاگتا ہے یا ہمارے ذہن و دماغ میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اتنی عدیم مخلوق اتنے سسٹم کے ساتھ پوری نظام کے ساتھ پابندی کے ساتھ طلو و غروب ہو رہی ہے اور اپنی بلندی پر ہے آخر کوئی تو ہے جو اس کو کنٹرول کر رہا ہوگا کوئی تو ہے جس کے حکم کی کتابیں یہ سوال جب انسان کے ذہن و دماغ میں پیدا ہوتا ہے تب وہ پھر مزید تراش میں نکل پڑتا ہے کہ وہ کون ذات ہے جس کے کنٹرول میں یہ چاند اسی اعتبار سے جب غور کرتا ہے تو بندہ اللہ تک پہنچتا ہے اللہ کی معرفت اس کو حاصل ہوتی ہے اسی لیے اللہ رب العالمین نے چاند کو اپنی نشانی قرار دیا چاند اللہ کی سلطنت کا حصہ ہے یعنی وہاں پر بھی اللہ رب العالمین کی حکومت ہے وہاں بھی اللہ رب العالمین کی قدرت اور مشیت کے بغیر کوئی چیز انجام پاہی نہیں سکتی اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں فرمایا یا معشر الجن والانس ان استطاعتم ان تنفضو من اقتار السماوات والارض فانفضو لا تنفضون الا بسلطان فبئی آلائی ربکما تکذب اللہ فرماتا ہے اے و انسان کی جماعت اگر تم بھاگ سکتے ہو آسمان و زمین کے کناروں سے تو بھاگو فن الا بسلطان لیکن تم نہیں بھاگ سکتے جہاں بھی جاؤ گے وہاں اللہ رب العالمین کی حکومت ہے سلطنت ہے اقتدار ہے یہاں اللہ رب العالمین مجرمین کو ایک طریقے سے دھمکی دے رہا ہے کہ اگر تمہیں ایسا لگتا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین سے بچ کر کے بھاگ جائیں گے جرم کرنے کے باوجود اللہ کی پکڑ سے دور ہو جائیں گے آسمان سے نکل گئے زمین سے نکل گئے تو اب اللہ رب العالمین سے ہم بچ جائیں گے تو ایسا ممکن نہیں ہے کیوں اس لیے کہ آپ کہیں بھی جاؤ کسی بھی سیارے ستارے پر آپ پہنچ جائیں ہر جگہ اللہ رب العالمین ہی کی حکومت ہے سلطنت ہے لہذا وہاں پر بھی اللہ رب العالمین تمہیں اپنی گرفت میں لے لے گا تیسری بات یہ ہے کہ یہ عظیم مخلوق اللہ کے حکم کے تابع اللہ جیسا کہتا ہے ویسے یہ اس پر عمل کرتا ہے چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرِ وَالنُّجُومُ مُسَخَّرَاتٌ بِأَمْرِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمِ يَعْقِلُونَ کہ اللہ رب العالمین ہی نے تمہارے لئے رات کو دن کو مسخر کیا ہے والشمس والقمر اور سورج اور چاند کو تمہارے تابع کر دیا ہے والنجوم مسخرات مسخرات اور یہ ستارے یہ بھی اللہ کے حکم سے مسخر کر دیے گئے ہیں ان نفید علی تقوم یا قرون بے شک اس میں عقل مندوں کے لیے نشانی ہے عبرت ہے نصیحت ہے تو اس آحطے کے امام میں اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا کہ یہ سورج یہ چاند یہ رات و یہ دن یہ اللہ کے حکم کے تابع اللہ جیسے کہتا ہے ویسے نکلتے ہیں جب کہتا ہے تب نکلتے ہیں جب اللہ کا حکم ہوگا کہ رک جاؤ یہ رک جاتے ہیں تو یہ اللہ کے تو عظیم مخلوق ہونے کے باوجود ہو یہ اللہ کے حکم کے تابے اس بات کے اعتراف غیر بھی کرتے ہیں یعنی تمام لوگ چاہے جس کسی بھی مذہب سے ان کا تعلق ہو ان کو اس بات کا اعتراف ہے کہ یہ سورج ہے یہ چاند ہے یہ ستارے ہیں یہ سیارے ہیں ان کو کنٹرول کرنے والا اللہ ہے یا بعض لوگ اللہ نہ کہہ کر کہ اوپر والا کہہ کہ کے آگے بڑھ جاتے ہیں چنانچہ اللہ رب العالمین نے کفار مکہ کے قول نقل کیا ہے کہ ان کا بھی یہی ماننا تھا اللہ فرماتا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّا يُفَكُونَ کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ ان سے پوچھیں کہ کون ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا کون ہے جس نے سورج کو اور چاند کو مسخر کیا اللہ تو ضرور بھی ضرور وہ کہیں گے کہ وہ تو ذات اللہ ہی کی ہے اللہ فرماتا ہے جب یہ اطراف ہے کہ آسمان و زمین کو اللہ نے پیدا کیا جب یہ اقرار ہے کہ سورج و چاند اللہ کے حکم کے تابع ہیں تو پھر کیوں تم فرائے جا رہے ہو اللہ کے راستے سے بھٹکائے جا رہے ہو یا بھٹک رہے ہو لہذا یہ پیغام ہے کہ سورج و چاند یہ عظیم مخلوق اللہ کے فرما بردار ہیں اعتعاد گزار ہیں اللہ کے حکم کے تابیں چنانچہ ہم نے یہ سیکھا آج کے اس ویڈیو میں کہ یہ چاند اللہ کی نشانی ہے اس میں غور و فکر کرتے ہوئے اللہ رب العالمین کی ذات کی معرفت حاصل ہو سکتی ہے چاند پر اللہ ہی کی سلطنت اور حکومت ہے لہذا وہاں پر بھی کوئی جرم کرنے کے بعد بھاگ کر کے پناہ لینا چاہے تو اللہ سے بچنا چاہے تو بچ نہیں سکتا ہے اور تیسری بات یہ کہ یہ اللہ کے حکم کے تابع ہے جیسا اللہ کہے گا ویسے چاند کرے گا الہٰن کہنے سننے سے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق دے اور اللہ رب العالمین جو تیری نشانیاں ہیں ہمیں اس میں غور و فکر کرنے والا بنا اور صحیح نتیجے تک ہمیں پہنچا آمین تقبل رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ you <laughs>